ہی ہے وہ مبارک آستانہ حضرت روشن شاہ۔ اسراجی چینل کے محترم ناظرین و سامعین حضرات، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین حضرات، الحمدللہ ثم الحمدللہ، کل میری حاضری سرکار روشن شاہ بابا زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کا مزار شریف جھارکھنڈ اسٹیٹ کے صاحب میں ڈسٹرکٹ میں اسٹیشن کے بغل میں ہی جو ہے، تو الحمدللہ میری وہاں پہ کل حاضری ہوئی ہے۔ اور میں نے سوچا آپ حضرات کا خیال کرتے ہوئے کہ اگر میں اس کا ویڈیو ریکارڈ کر لیتا ہوں اور اپنے چینل پہ اپلوڈ کروں گا تو ہمارے سراجی چینل کے ناظرین و سامعین اور سبسکرائبرس حضرات بھی حضرت روشن شاہ زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مبارک آستان شریف کی زیارت سے کر سکے، اور ساتھ ہی جو ہے سرکار زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فیضان سے مالا مال ہو سکے۔ محترم ناظرین، اس خوبصورت جو بلاگ ہے ہماری، اس کو آپ حضرات ضرور دیکھیے گا، مکمل دیکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ میں صحیح سے ویڈیو نہیں لے پایا ہوں کیونکہ جو ہے میں کوئی بلاگر نہیں ہوں، بٹ سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فیضان سے میں ریکارڈنگ کیا ہوں۔ آپ حضرت اس کو دیکھیے اور مجھ گنہگار کے لیے بھی دعا کیجیے۔ بن کے سہارے رسول باوقار آئے، بے سہاروں کے بے سہاروں کے بن کے سہارے رسول لا نہیں ہوتا۔ زمین زمن میں نہیں ہوتا، زمین میں نہیں ہوتی، زمن میں نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میں نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میں نہیں ہوتا۔ محبت کمل والے سے وہ جذبہ ہے، سنو لوگو، محبت کمل والے سے وہ جذبہ ہے، سنو لوگو، یہ جس من میں سما جائے وہ من میں نہیں ہوتا، یہ جس من میں سما جائے وہ من میں نہیں ہوتا۔ نبی کے پاک لنگر پہ جو پلتے ہیں کبھی کی، نبی کے پاک لنگر پہ جو پلتے زبانی نہیں ہوتی، سخن میں نہیں ہوتا، زبانی بدن کو جگمگاتی ہے، میرے آقا کی الفت تو بدن کو۔ رم ناظرین و سامعین حضرات، یہی ہے وہ مبارک آستانہ حضرت روشن شاہ زندہ پیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا۔ آپ حضرات عقیدت کی نگاہوں سے زیارت کیجئے
اور فیضان سرکار زندہ پیر رضی اللہ تعالی عنہ سے مالا مال ہوئی ہے۔ محمد کا بدن میلا نہیں ہوتا، گلو کا چوم لیتے ہیں سحر شب نمی قطرے، گلو کا چوم لیتے ہیں سحر شب نمی قطرے، نبی کی نعت سن لے تو، نبی کی نعت سن لے تو، چمن میلا نہیں ہوتا، نبی کی نعت سن لے تو، چمن میلا نہیں ہوتا، جو نام آنکھیں۔ اور آپ حضرات جو یہ تین اور قبر مبارک دیکھ رہے ہیں، یہ سرکار سیدنا زندہ پیر بابا روشن شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ہی رشتہ داروں کی ہے، فیملی ممبرز کی ہے۔ ان کی بھی آپ حضرات عقیدت کی نگاہوں سے زیارت کیجئے اور فیضان حاصل کیجئے۔ پیاری جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، میں نازا تو سراجی چینل کے محترم ناظرین، آپ حضرات نے ابھی مکمل زیارت کی سرکار زندہ پیر حضرت بابا روشن شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی۔ محترم ناظرین، ویسے تو سرکار بابا روشن شاہ زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بے شمار کرامتیں ہیں، ان میں سے یہاں کے جو خادم صاحبان ہیں، تو ہمارے خادم صاحبان جو ہے حضرت لوگوں نے بتایا کہ ویسے تو بے شمار کرامتیں ہیں، لیکن ان میں سے چند کرامتیں مجھے یہاں پہ آ کے معلوم ہوا، وہ میں آپ حضرت کو شیئر کر رہا ہوں۔ ہوا یوں تھا کہ سرکار بابا زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب یہاں پہ تشریف فرما تھے، تو حضرت سے فیض لینے کے لیے بہت سارے عقیدت مند آیا کرتے تھے جب سرکار رحمۃ اللہ علیہ با حیات تھے تو، اور ساتھ ہی جو ہے دشمنوں کی بھی کمی نہیں تھی، سرکار سے جلنے والوں کی، سرکار سے دشمنی کرنے والوں کی کمی نہیں تھی، اور خاص کر کے اس زمانے کے جو انگریز جو بدترین کفار میں سے ہے، وہ لوگ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بہت ہی پریشان کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ یوں ہوا کہ یہاں پہ جو ہے پٹریاں جو ہے بیٹھائی جا رہی تھی، بغل میں آپ حضرت تمہیں ابھی دکھاؤں گا کہ یہاں پہ صاحب گنج اسٹیشن جو ہے اسی کے آس پاس بغل میں یہ مزار درگاہ شریف استھت ہے فی الحال، اور یہاں سے پٹریاں بیٹھائی جا رہی تھی، تو دن کے ٹائم پہ جو ہے کاریگر مزدور وغیرہ سب جو ہے پٹریاں بچھاتے تھے، اور رات کو جو ہے سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس کو اخاڑ دیتے تھے۔ اس طرح کئی بار ہوتے رہا ہوتے رہا، آخر میں جو ہے ان لوگوں کو، ٹھیکے داروں کو جو ہے یہ جگہ بدلنی پڑی اور پٹریاں بیٹھانے کا کام کو بند کرنا روکنا پڑا۔ یہ سرکار بابا روشن شاہ زندہ پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت ہی بہترین اور کرامت ہے کہ ایک مرتبہ آپ کو کفار جو تھے آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیے تھے، اس میں انگریز بھی شامل تھے۔ اس سمے جو ہے سرکار زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی رب کی بارگاہ میں دعا فرمایا کہ اللہ مجھے ان کفاروں سے بچا اور مجھے اپنے پاس بلا لے، تو اسی ٹائم جو ہے اللہ کی یہ قدرت ظاہر ہوئی اور بابا روشن شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کرامت سے آپ جہاں پہ تشریف فرماتے ہیں، یہیں پہ تشریف فرماتے ہیں جہاں پہ آپ کا قبر مبارک ہے، وہاں کی زمین جو ہے پھٹ گئی اور سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہے اسی زمین کے اندر چلے گئے، اور اوپر سے پھر مٹی جو ہے اپنے آپ جو ہے آپس میں مل گئی، اور کفار جو تھے سرکار کے دشمن وہ لوگ جب آئے آپ کو شہید کرنے کے لیے، آپ سے لڑائی کرنے کے لیے، تو دیکھے کہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ تو جو ہے وہاں پہ تھے ہی نہیں۔ یہ بھی حضرت کی ایک بہت بڑی کرامت ہے۔ محترم ناظرین، اس جگہ پہ الحمدللہ میں جو ہے جب بھی صاحب گنج آتا ہوں
تو اکثر میں یہاں پہ سرکار کے بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے آنے کی کوشش ضرور کرتا ہوں. تو آپ حضرات جو ہے اگر کبھی بھی جھارکھنڈ اسٹیٹ کے صاحب گنج ڈسٹرکٹ میں اسٹیشن کے بغل میں ہی یہ ہے درگاہ فی الحال ہے, تو آپ حضرات جو ہے جب بھی صاحب گنج آئیے تو سرکار زندہ پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مبارک آستانے پہ جو ہے حاضری دے کر فیضان سے مالا مال ہونے کی کوشش ضرور کیجیے. ناظرین حضرات, میں حضرت کا جو آستانہ مبارک جہاں پہ ہے ان کا میں پورا ایڈریس جو ہے اپنے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا, آپ حضرات اس کو دیکھ کے جو ہے آپ حضرات اس میں پہنچ سکتے ہیں, اور ساتھ ہی میرا اپنا کانٹیکٹ نمبر بھی دے دوں گا, اگر آپ لوگ کو کوئی جانکاری اور چاہیے تو پھر جو ہے آپ لوگ مجھ سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور اسی طرح دیکھتے رہیے ہمارے چینل کو. اور ناظرین اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو ضرور سبسکرائب کیجیے, اور ہمارے چینل پہ جو ہے پرتی دن جو ہے صبح 9 بجے جو ایک ویڈیو اپلوڈ ہوتا ہے آپ حضرات اسے بھی دیکھنے کی کوشش ضرور کیجیے. السلام علیکم.